अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम मईशत और सियासत में जावेद मसूद ताहिर भट्टी। नाजरीन, हम कोशिश करते हैं कि मुख्तलिफ आरा ली जाए मुल्क की बेहतरी और तरक्की के लिए, ख़ास तौर पर हमारी माशी, सियासी और अखलाकी तरबियत किस तरह से की जा सकती है। पाकिस्तान का जो बजट है वो भी अब आने वाला है और बजट प्रपोजल अभी से ज़ाहिर है कि शुरू हो गई हैं। तो पाकिस्तान का आइंदा बजट में कैसे बेहतरी लाई जा सकती है और क्या बेहतर इक़दाम किया जा सकते हैं, इस सिलसिले में हम कोशिश करते हैं अपने नाजरीन को आगाह करने की और अपने मुअज़्ज़ज़ जो मेहमानान गिरामी हैं उनसे इस्तिफ़ादा करने की। हमारे आज के मुअज़्ज़ज़ मेहमानान गिरामी में जनाब अशरफ कंवर साहब FBR में रहे हैं और आप हाई कोर्ट के वकील हैं और बड़ी गहरी नज़र रखते हैं टैक्स मामलात पे और सोशल मामलात पे। हमारे दूसरे मेहमान डॉक्टर अयूब नदीम साहब, माशाल्लाह ये एजुकेशनिस्ट भी हैं, ड्रामा निगार भी हैं। ये भी माशरे के इन मसाइल पे, ख़ास तौर पर माशी और अखलाकी सियासी मसाइल हैं, इन पे नज़र रखते हैं। तो आज हम इनके साथ पूछते हैं इनसे और इनके साथ कोशिश करते हैं कि मुल्क की बेहतरी के लिए हम क्या राय ले सकते हैं। तो हम स्टार्ट करते हैं जनाब। पाकिस्तान में जब भी बजट आता है तो बाद औक़ात हम उसको तारीफ़ी तौर पे भी करते हैं और तनकीद भी की जाती है, दोनों पहलू सामने आते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि मौजूदा जो हालात हैं इनमें जो ख़ास तौर पे इंटरनेशनली भी इफेक्ट हो रहे हैं, कुछ अमरीकी हुकूमत की पॉलिसीज अभी आई हैं आजकल में, उनको जेर नज़र रखते हुए और बाकी चीज़ों को भी जेर नज़र रखते हुए कि हुकूमत को जो आइंदा बजट आएगा उसमें क्या बेहतर इक़दाम करें जिससे हमारी माशी तरक्की भी हो। अखलाकी तौर पर ज़ाहिर है कि जब माशी तरक्की होगी तो उससे हमारा माशरा अखलाकी तौर पर भी बेहतर होगा और बेहतरी लाई जा सकेगी। उस पर क्या कहते हैं आप कि किस तरह से इसको बेहतर किया जा सकता है? भट्टी साहब, बहुत शुक्रिया जी। आप जब भी तशरीफ़ लाते हैं, मुझे अपना मौका देते हैं, मैं आपका अपना पॉइंट ऑफ व्यू जो लोगों के सामने रख सकूं। तो किसी भी मुल्क की इकॉनमी के लिए उसकी टैक्सेशन जो है वो बहुत ज़रूरी है। अगर टैक्स नहीं होंगे तो पूरे मुल्क को चलाना, मुल्क की इकॉनमी को चलाना, मुल्क को आगे लेके जाना, उसको प्रोग्रेस की तरफ लेके जाना, प्रॉस्पेरिटी का आना, ये नामुमकिन है। तो इसके लिए गवर्नमेंट मुख्तलिफ टैक्सेस जो है वो उनको लगाती है, लेवी करती है, चार्ज करती है। उसके लिए उसको कोई से मैयर भी अडॉप्ट करने पड़ते हैं और अल्टीमेटली वही पैसे हमारी मुल्की इकॉनमी में बड़ा वाइटल रोल प्ले करते हैं, जिससे ये हमारा प्रोग्रेस सामने आती है। इंडस्ट्री, मैन्युफैक्चरिंग, सर्विसेज, GDP हमारा बेहतर होता है। तो इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इस वक्त हमें ज़रूरत है कि हम अपने टैक्स की ब्रॉडनिंग कैसे कर सकें। अगर इसको देखा जाए तो हमारे मुल्क का जो सबसे बड़ा अलमिया है वो टैक्स की अवियन है। एक हम टैक्स की अवियन है, दूसरा इसमें ब्लैक मनी का बहुत बड़ा एक एलिमेंट है, स्मगलिंग और करप्शन, और इसी तरह के जो और चीज़ें हैं वो सारी की सारी मुल्की इकॉनमी को नुकसान पहुंचाती हैं और इससे मुल्क जो है वो किसी सूरत वो प्रोग्रेस नहीं कर पाता जो वो चाहता है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि इस वक्त जो हमारी अनटैक्स्ड इकॉनमी है वो तकरीबन 60,000 बिलियन रुपीस जो है वो अफेक्ट हो रही है। तो मेरी तो सजेशन ये है कि अगर गवर्नमेंट इस सारे ये जो ब्लैक मनी है इसके लिए कोई ऐसा इंसेंटिव दे दे जिसके ऊपर को स्टेट में वो कोई 10%, 8%, 5% कोई एक टैक्सेशन उसको यूनिवर्सल किस्म की रख दे और उसी को चार्ज कर ले। तो मैं पहले भी किए जाते रहेंगे इस किस्म की पॉलिसी, उसको बेहतर तौर पर किया जाए। इस तरह से को जो ब्लैक इकॉनमी को उसको वाइट करने के लिए उसमें लोगों की दिलचस्पी नहीं रही। उसमें अगर आई भी है तो उससे ज़्यादा को बहुत ज़्यादा रेवेन्यू गवर्नमेंट जो है वो इकट्ठा नहीं कर पाई। लेकिन अब ये है कि हाँ, इसका मोड यही है कि इसको डिटेक्ट किया जाए सारी ब्लैक इकोनॉमी को और करप्शन को और जो बाकी स्मगलिंग है और जो डॉजिंग टैक्सेस हैं, टैक्स एवियन है, इस सब को अगर गवर्नमेंट उसको आइडेंटिफाई करती है तो उसके ऊपर एक स्टेट में अगर वो 10% भी एक टैक्स लेवी कर देती है तो उससे आप समझें कि 6,000 बिलियन रुपीस जो हैं वो डायरेक्टली आपके पास आ जाते हैं, जो कि हमारा FBR के बजट को अचीव करने में बड़ी आसानी से वो बजट अचीव हो सकता है, बल्कि वो सरपास कर जाएगा। तो इस पे कोई कंडीशन हो सकता है IMF की आ जाए, कोई और चीजें आ जाए, उससे कैसे सेव किया जाए? IMF की तरफ हम जाएं तो IMF तो कभी भी इस बात की इजाजत ही नहीं देगा कि आप ये जो ब्लैक मनी है या स्मगलिंग है, स्मगलिंग का पैसा है या टैक्स एवियन वाला है, इसको आप रिकवर करें। लेकिन ये तो गवर्नमेंट ने अपने तौर पे एक स्टेप लेना है और ये देखें ये एक पॉजिटिव स्टेप है, ये इसमें कोई नेगेटिव नहीं है। ये हमारी मुल्की इकॉनमी की बेहतरी के लिए
اس کا ہونا بہت ضروری ہے. اور اگر یہ ہو جاتا ہے تو یہ آپ جتنے پیسے آپ نے IMF سے لینے ہیں اس سے زیادہ آپ کو یہاں سے اکٹھے ہو جائیں گے پیسے. تو گورنمنٹ کو تو اس جانا چاہیے کہ ٹیکس براڈننگ کی طرف جائیں گے تو آپ کے بہت سے مسئلے مسائل حل ہو جائیں گے, آپ کی ملکی اکانومی بہتر ہو جائے گی. اور یہ جو اس وقت ہم قرضوں میں ڈوبے ہوئے ہیں وہ بہت سی ہماری جو قسطیں ہیں وہ ہم دینے کے قابل ہو جائیں گے. اگر ہمارے خزانے میں اس وقت $10 ارب پڑا ہوا ہے تو وہ $10 ارب تو آپ سمجھ لیں ڈیفالٹ سے کچھ ہی تھوڑا سا ہی اوپر ہے. اس کو بھی ہم نے بہتر بنانا ہے, تو بہتر بنانے کے لیے ٹیکس براڈنگ کی طرف ہمیں ہر صورت جانا پڑے گا. جی ڈاکٹر صاحب آپ کی طرف آتے ہیں. ڈاکٹر صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اگر یہ ٹیکس براڈنگ کرنا بہتر ہے یا اسی ٹیکس پیئر کا جو سسٹم چل رہا ہے اسی کو, بجائے اس کے کہ لوگ زیادہ دور بھاگ جائیں ٹیکس سے, کیونکہ پہلے بھی ٹیکس پہ اعتماد نہیں کرتے آپ, کیونکہ سوشل حالات پہ بھی نظر رکھتے ہیں, تو اس پہ کیا سمجھتے ہیں کہ لوگوں کو اس سے اذیت ہوگی یا لوگ اس سے, کیونکہ ان کو کوئی انسینٹو دیا جاتا ہے تو ظاہر اس کو تو بینیفٹ ان کو ملے گا. آپ کا کیا خیال ہے کہ اس طرف آئیں گے وہ؟ مسئلہ یہ ہے کہ جو ٹیکس اکٹھا ہوتا ہے وہ کہاں جاتا ہے, بنیادی سوال یہ. ہم یہ خواب دیکھتے ہیں کیسا ہو جائے گا, ٹیکس آئے گا, IMF کی جو قسطیں ہیں وہ ادا کر سکیں گے, پھر ہم ملک جو ہے وہ خوشحال ہو جائے گا. لیکن کیسے ہوگا جب تک ہم دیانتداری کو اختیار نہیں کریں گے, جب تک لمبے لمبے پروٹوکول ختم نہیں ہوں گے. ایک اعداد و شمار کے مطابق پاکستان میں کوئی 90,000 گاڑیاں ہیں, 1 لاکھ کے قریب ایسی گاڑیاں ہیں جنہیں پیٹرول فری ملتا ہے, اور ایسے آفیسرز کی تعداد ہے, ایک وسیع تعداد ہے جنہیں بجلی بھی فری ملتی ہے. کیوں؟ کیا وہ تنخواہ نہیں لیتے؟ اگر وہ تنخواہ لیتے ہیں اور اپنے ساری جو ذمہ داریاں ہیں وہ ان کے بدلے میں اجرت ان کو ملتی ہے, پھر ان کو فری پیٹرول, ایک طرف ہم کہتے ہیں جی IMF کے ہم مقروض ہیں, اور دوسری طرف ہم فری بجلی بھی دیتے ہیں, فری پیٹرول بھی دیتے ہیں, اور بھی کئی چیزیں ایسی ہیں جو ہم ان کو دیتے ہیں. دیکھیے جب حضرت ابوبکر صدیق خلیفہ راشد بنے, پہلے خلیفہ بنے, تو انہوں نے اپنی اجرت کیا مقرر کی؟ مزدور کے برابر. تو کچھ صحابہ تھے, انہوں نے کہا کہ کیا آپ کا گزارا ہو جائے گا مزدور کی اجرت کے برابر؟ تو انہوں نے جواب میں فرمایا کہ اگر میرا گزارا نہیں ہوگا تو میں مزدور کی اجرت بڑھا دوں گا. یہ نہیں کہا میں اپنی تنخواہ بڑھاؤں گا, انہوں نے کہا مزدور کی اجرت بڑھاؤں تاکہ مزدور کو فائدہ ہوگا تو مجھے بھی ہو جائے گا. تو بات یہ ہے کہ سر ہمارا جو ملک ہے اس کا سب سے بڑا مسئلہ یہ کہ یہاں جو پروٹوکول ہے, عیش و عشرت ہے, آرام کی زندگی ہے, شاہانہ مزاج ہے, جب تک وہ ختم نہیں ہوگا آپ جتنا مرضی ٹیکس اکٹھا کر لیں آپ کے پیسے کبھی پورے نہیں ہوں گے, کیونکہ اس کے سوراخ بہت ہیں جہاں سے وہ پیسہ نکل رہا ہے, سوراخ اتنے ہیں کہ وہ رکتا ہی نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ پورے سسٹم کو ٹھیک کرنا پڑے گا. جی قمر صاحب, جو اس وقت ہمارے رجسٹرڈ ٹیکس پیئر ہیں, یہ میرا خیال ہے کہ ایشیا میں سب سے زیادہ جو پاپولیشن کے اعتبار سے ہمارے لیس دین 1% جو رجسٹرڈ ہمارے ٹیکس پیئر ہیں, یہ مطلب ایشیا میں سب سے کم تعداد جو ہے وہ اسی کی ہے. اسی طرح سے میں ایک ملائیشیا کی اکثر وہ مثال دیا کرتا ہوں کہ جو ٹیکس ہمارے ایک فنانس منسٹر تھے محبوب الحق نے یہاں پاکستان میں لا کے انہوں نے ایک سمپلیفائڈ ٹیکس ریٹرن کو انٹروڈیوس کروایا, تو وہ 4 سال تک وہ سسٹم چلا. 5ویں سال میں انہوں نے ختم کر دیا. انہوں نے کہا نہیں جی ہمارا جو ہے وہ ریڈیوس ہو رہی ہے. یہ اس میں یہ تھا کہ ٹیکس پیئر کے پاس 2 آپشن ہوتی تھیں کہ اگر اس سرٹن لیول سے اگر اس کی انکم ایکسیڈ کر جاتی تھی تو وہ نارمل ریٹرن دیتا تھا, یا وہ 1,000 روپیہ وہ جمع کروا دیتا تھا جا کے ڈاک خانے میں. اس نے کسی اور کچھ نہیں کرنا, اس نے وہ جمع کروا دیے, اس کی لائبلٹی ڈسچارج ہو گئی. اسی طرح سے اگر کسی گاؤں میں تھا تو وہ 500 روپیہ جمع کروا دیتا تھا ڈاک خانے میں, اس کو بھی کسی لمبی چوڑی کسی حیصل میں پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے کہ سمپل فارم آپ نے فل کر کے دے دیا, آپ کی لائبلٹی ڈسچارج ہو گئی. پالیسیز ویسے تو فرینڈلی ہیں نا اس پہ اگر کوئی, لیکن لوگوں کا خاص طور پہ اخلاقی تربیت نہ ہونے کی وجہ سے اس کو صحیح طرح عمل نہیں کرتے لوگ. جی یہ 4 سال تک چلی, 5ویں سال وہ ختم ہو گئی. اور جب محبوب الحق کو ملائیشیا نے بلایا کہ بھئی آپ ہمیں جو ہے وہ اپنی کو ٹیکس پرپوزل دیں, تو انہوں نے یہ پورا کا پورا جتنا یہاں انہوں نے ورکنگ کی ہوئی تھی وہ ورکنگ پیپر ہی ان کو دے دیا کہ جی آپ اس کو کریں. اور اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ اس وقت ملائیشیا کے تقریباً 80% لوگ جو ہیں وہ ٹیکس پیئر ہیں, یعنی وہ اس قدر وہ ٹیکس بیس بڑی کہ لوگوں کا انٹرسٹ تھا کہ, اور ان کو ساتھ میں یہ شورٹی بھی تھی کہ آپ جو ٹیکس
टैक्स पे करेंगे वो एज इट इज एक्सेप्ट कर लिया जाएगा। तो वहाँ ये चीज़ जो है वो आगे उसने पॉपुलरिटी भी गेन की। बस लोगों की अखलाकी तरबियत अगर साथ ना हो तो ये प्रॉब्लम होता है ना, जैसे चाइना में या मलेशिया में, इंडोनेशिया में, उन्होंने अपने लोगों को इसके लिए ज़हनी तौर पे तैयार किया हुआ है। इस तरह सर ये हमें भी चाहिए कि हम अपनी जो टैक्स बेस है उसको बढ़ाएं, और ये जो हमारी पॉपुलेशन का लेस देन 1% जो टैक्स पेयर हैं इसमें इजाफा करें। और हमारे पास बहुत सा ऐसा डाटा मौजूद है जो यानी जो प्रॉपर्टी की 236C 236K है, हमारे बैंकिंग की हमारी जो ट्रांजैक्शनें होती हैं, इस तरह के बहुत से हेड्स ऐसे हैं जहां से खुद ब खुद जो टैक्स पेयर है वो आइडेंटिफाई हो जाता है कि इसको टैक्स नेट में आना चाहिए, लेकिन उसके ऊपर जो है वो प्रॉपरली काम ना होने की वजह से हमारा टैक्स नेट जो है वो बढ़ नहीं सका। ये जी का मतलब चूंकि आप FBR में भी रहे, इनिशिएटिव देना, जैसे पहले एक कार्ड बन जाता था, ये फलां जगह फैसिलिटीज होंगी, एयरपोर्ट पे जी VIP और इस तरह का भाई आपको क्या क्या फैसिलिटीज दी जाएगी, तो इनका आप क्या समझते हैं? क्योंकि आप डिपार्टमेंट के साथ रहे ना, इसका कोई फायदा हुआ इसकी वजह से कि लोगों ने खुद ही वॉलंटरीली अपने आप को ऑफर किया हो कि टैक्स देना चाहिए, तादाद बढ़ी कुछ? आप ऐसे समझ लें जैसे वो आटे में नमक के बराबर थी उसकी तादाद, जिन लोगों को ये फैसिलिटी दी गई। और एक बड़ा स्पेशल एक बार नेशनल ID कार्ड को 2 साल तक वो भी स्कीम चली, उसके बाद वो भी खत्म हो गई। मतलब ये कि टैक्स पेयर को जब तक आप रिस्पेक्ट नहीं देंगे, उसको एतमाद नहीं देंगे, नहीं तो ये फैसिलिटेट नहीं करेंगे, उसको कोई फैसिलिटेशन होनी चाहिए ना ये। लेकिन मतलब मैं ये समझता हूँ जब आप किसी को फैसिलिटेशन देंगे तो नेचुरली फिर वो इंटरेस्ट उसमें देगा, लेकिन उसको क्या फैसिलिटेशन मजीद दी जाए? एक तो वो कार्ड है कि वो जहाँ कार्ड शो करेंगे तो ये आपको बेनिफिट मिलेंगे, कुछ बेनिफिट देंगे तो वो फिर ज्यादा इंटरेस्ट लेगा। तो आप उस पर, क्योंकि आप ये एक्सपीरियंस है ना उसमें, आप तो फील्ड में रहे ना, क्या समझते हैं कि ये क्यों नहीं हमारे यहाँ, क्यों वो कार्ड स्कीम वापस ले ली गई है, क्यों मजीद फैसिलिटीज नहीं दी गई? जैसे रिटायरमेंट के बाद या समझे कि किसी वक्त बंदा वो नहीं दे सकता टैक्स, तो इतना टैक्स होना चाहिए कि वो इंश्योर्ड हो जाए, कि उसको कुछ तो फैसिलिटी हो, मेडिकल फैसिलिटी, एनीथिंग। ये सर मैं यूरोप के कई कंट्रीज में मैं गया हूँ, वहाँ का उनका टैक्सेशन सिस्टम देखा है, उनकी कोर्ट्स का वो देखा है, तो वहाँ सर ये नंबर ऑफ केसेस जैसे हमारे यहाँ है ना, कोई सुप्रीम कोर्ट में 60 लाख केस पेंडिंग पड़ा हुआ है, और हाई कोर्ट में जो है वो कोई लाखों में जो है वो पड़े हुए हैं, और सिविल कोर्ट में तो अल्लाह के फजल से 250-250 केस जो है वो वहाँ लगा हुआ होता है। और वो पता नहीं वो, और जज साहब सिविल जज जो है वो अंदर ही कमरे में अपने में बैठा होता है, उसको नहीं पता होता कि बाहर क्या है, उसको ये पता है कि 250 केस की आई फिक्सेशन है। तो इस तरह के मामला तो वहाँ है नहीं, वहाँ जो है ना वो ये टैक्सेशन के ये जो मामलात हैं। दूसरा उन्होंने ये एक क्रिमिनल, आप समझ लें कि अगर आपकी टैक्स नहीं आप देते या आप टैक्स कम देते हैं तो ये एक क्रिमिनल नेग्लिजेंसी गिनी जाती है, उसको काउंट किया जाता है, उसके ऊपर फाइन है, पेनल्टी है, इम्प्रिजनमेंट भी है। नहीं सर हमारे मतलब सर इम्प्लीमेंटेशन नहीं है ना, हमारे लॉ है, लॉ तो वो हमारा ऐसा है कि वो मेरे ख्याल यूरोप में भी वैसा नहीं बना हुआ जैसा हमारा बना हुआ है, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन आप देखें तो वो 5% भी नहीं है। और वहाँ जो है वो लोग जानबूझ के अमेरिका में या कनाडा में, ये जो कंट्रीज हैं इनमें तो मैंने देखा है कि वो ऐसे ही $1000 अपनी तरफ से एक्सेसिव जमा करवा देते हैं कि कहीं इस वजह से हमारा केस जो है वो ऑडिट में ना आ जाए कि जी हमने $1 जो है वो उसको कम जमा करवाया, तो वो उसको अच्छा। फिर दूसरी बात ये है कि उसको ये भी पता है कि ये जो मैं एक्सेसिव पेमेंट कर रहा हूँ ये 2 माह के बाद मेरे अकाउंट में आ जानी है, यानी ऑटोमेटिकली वो उसके अकाउंट में चली जाएगी जो उसने एक्सेसिव पेमेंट की हुई है। यहाँ रिफंड के लिए हर बंदा रोता रहता है। जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? बस मुझ जैसा आदमी भी साल में 3-4 लाख रुपए टैक्स में पे करता है, लेकिन उसके बदले में मुझे क्या मिलता है? यही बात है, ये इसको इस पे सोचा जाना चाहिए। जो पैसे वापस वाली वो तो कोई रिवायत ही यहाँ नहीं है कि उसको दिए जाएं, वापस रिफंड किए जाएं। तो बात ये है कि सिर्फ देखिए यक तरफा कार्रवाइयों से तो निज़ाम नहीं चलता, एक हाथ से ताली नहीं बजती। आप सिर्फ लेने पे लगे हुए और देने के लिए आपके पास कुछ नहीं है। नहीं वो तो कहते हैं जी हम हॉस्पिटल बनाते हैं, सड़कें बनाते हैं, वो उधर भी तो जाना है ना, लेकिन होना चाहिए कि ये पर्सनल, कोई जो टैक्स पेयर है उसको पर्सनल इंसेंटिव भी होने चाहिए। सड़कें आप बनाते हैं तो फिर जो टैक्स पे करता है उसको कोई परमिट भी देना कि उसके फिर बार बार टोकन तो ना लगे, उसे कोई फायदा हो, उसे पता चले कि मैं टैक्स देता हूँ। हॉस्पिटल में उसे कोई फैसिलिटी मिले ताकि उसे मालूम हो कि मैं टैक्स पे करता हूँ, यानी वो कहीं तो प्राइड फील करे, कहीं तो उसे महसूस हो कि मैं टैक्स देने वाला हूँ। आज मैं 3 लाख देता हूँ तो वो ख्वाहिश करेगा मैं 4 दूं क्योंकि मुझे ये रिस्पेक्ट मिल रही है। यहाँ ये निज़ाम जो है कि एक खास तबके तक तो ये सब कुछ मुयस्सर है और वो टैक्स ना भी दें तो मुयस्सर, और जो लोग टैक्स देते हैं
ان کے لیے کچھ نہیں ہے. دیکھیے نظام، بہت اچھی بات کی انہوں نے کہ یوں نظام تو نہیں چلتے. ملک کو اگر خوشحال بنانا ہے تو پھر سب نے مل کر بنانا ہے نا، خواہ وہ ایلیٹ کلاس ہے یا دوسری کلاس ہے. اگر ہم سب مل کر ایک کام نہیں کریں گے تو کبھی اس کے نتائج وہ برآمد نہیں ہو سکتے جو آپ چاہتے ہیں. ایک طبقہ قربانی دے اور دوسرا اس پر عیش کرے، یہ کسی کو قبول نہیں. گھر میں ایک کمانے والا جو ہے وہ بھی ایک دن کھڑا ہو جاتا ہے، انکار کر دیتا ہے کہ باقیوں کی ذمہ داری میری نہیں ہے. تو بات یہ ہے کہ اس پہ سوچنے کی. دیکھیے ہمارے یہاں کوئی کمی ہے؟ ایک منموہن سنگھ نے انڈیا میں ماہر معاشیات ہونے کی وجہ سے کتنا بڑا اس نے قدم اٹھائے، اور آج انڈیا میں معاشی صورتحال کیا ہے. کیا ہمارے پاس ایسے لوگوں کی کمی ہے؟ یہاں بھی بڑے بڑے انٹیلیجنٹ لوگ ہیں، وہ موجود ہیں، مگر ان کی خدمات سے فائدہ اٹھانے کو کوئی تیار نہیں. جی قمر صاحب، یہ ایک قسم کا جو کمپلیکس ٹیکس سٹرکچر اس میں ہمارے ملک میں بنا دیا گیا ہے نا، وہ لوگوں کو اس فیسلٹی کو اویل نہیں کرنے دیتا، وہ اس طرف آنے نہیں دیتا. اس میں آپ دیکھیں کہ یہ ہمارا بزنس ہے، ہول سیل کا ہے، ریٹیل کا ہے، یا ملٹیپل ٹیکسز ہیں، سیل ٹیکس ہے، ویلیو ایڈڈ ٹیکس ہے. اس کے علاوہ جو لوکل ٹیکسز ہیں ان کی کمپلائنس جو ہے وہ بہت ڈیفیکلٹ بنا دی گئی. تو کیا پرپوزل کس طرح سے اس کو ایزی کیا؟ سر اس میں اب انہوں نے کر دیا ہے، آپ نے مجھے، جیسے میں آپ سے ایک انوائس لیتا ہوں، اب میں نے آپ سے کوئی چیز خریدی، آپ سے انوائس لے لی، آپ نے وہ مجھے فیڈ کر دی. اچھا اب اگر اس نے آپ نے ٹیکس نہیں پے کیا، میرا آگے سے کام رک جائے گا، میں اس کو فیڈ کروں گا، جب تک آپ اس کا ٹیکس نہیں پے کریں گے میں آگے جو ہے اس کو پروسیڈ نہیں کر پاؤں گا. تو اس کا طریقہ کار یا تو میکنزم اس طرح کا بنا دیا جائے کہ یہ ہم ٹیکس بھی اس کا، وہ جس نے پے کرنا ہے وہ ذمہ دار ہو، وہ جیسے ہی اس کی وہ کرتا ہے، ریٹرن فائل کرتا ہے اپنی، تو ودن 2-3 days وہ اس کی وہ پیمنٹ کر دے، تاکہ جو دوسرا بندہ ہے اس کی اس وقت تک ریٹرن فائل نہیں ہوتی جب تک کہ پہلا بندہ جو ہے وہ اپنا ٹیکس کی لائبلٹی ڈسچارج نہیں کرتا. تو یہ اس طرح کے کمپلیکس قسم کے جو میٹر ہیں، اگر ان کو سب کو ہم دیکھیں تو یہ ہمیں آگے نکلنے کا راستہ ہی نہیں دیتے. اور جیسے جیسے یہ وقت گزرتا جا رہا ہے، یہ ٹیکس کمپلائنس بہت مشکل ہوتی جا رہی ہے، اس میں ڈیفیکلٹیز زیادہ آنی شروع ہو گئی ہیں، اور اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ لوگ اس سے ویسے ہی بدزن ہو رہے ہیں، اس سے سسٹم سے اور اس کے نظام سے. پہلے بھی یہ کہتے رہے کہ آج کل تو کمپیوٹرائزڈ ایج ہے، تو آج کل تو مین ٹو مین جو ریلیشنز ہیں اس کو ختم کر کے اس طرح سے اور کمپیوٹر کے ذریعے کیا جائے، جیسے انٹرنیشنلی بھی کیا جاتا ہے. ہمارے یہاں بھی فیسلٹی ہے تو صحیح، جیسے آپ ای فائل کرنی ہے تو آپ ڈائریکٹ کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی مینول وہ ٹچ سسٹم ہے ہی نہیں. تو اس میں آپ کیا پرپوز کرتے ہیں، کس طرح سے اوور آل تمام ٹیکس کے نظام کو انڈیویجول ہر بندہ خود بیٹھ کے کمپیوٹر پہ کر سکے؟ جیسے آپ نے پہلے کہا کہ وہاں ایسا ہوتا ہے کہ لوگ خود ہی ایڈوانس جمع کر دیتے ہیں، اور یہاں بھی لوگ خود ہی جمع کرتے رہے، جو بھی ان کا سسٹم ہے بھی صحیح، کر تو سکتے ہیں. آپ اس کو مزید بہتر کیسے کر سکتے ہیں؟ سر اس میں اس کی بہتری کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے کہ ایک تو ہمارا لٹریسی ریٹ جو ہے اس کو بڑھایا جائے. ہمارا جو ٹیکسیشن سسٹم ہے یہ یورپ سے بھی ایڈوانس ہے، کیونکہ اگر کوئی 4 فارم ہے تو ہمارے 10 ہیں، اور اگر لٹریسی ریٹ ان کا دیکھیں، اگر ان کا 90% ہے تو ہمارا جو ہے وہ 35 بھی نہیں ہے، یا 35 آپ 40 سمجھ لیں، چلے میکسیمم آپ اتنا ہی کر سکتے ہیں. اور آپ ان سے کام وہ لینا چاہ رہے ہیں جو یورپ والے بھی نہیں کر سکتے. اور ایون میں سمجھتا ہوں کہ جو یہ ساری چیزوں کو جو فارمیٹ یہ بناتے ہیں اور جس کو بناتے ہیں، جس کو یہ امپلیمنٹ کرنے کی طرف لے کے جاتے ہیں، اگر اسی بندے کو یہ سارے کام کو خود کرنا پڑ جائے تو شاید وہ بھی نہ کر پائے. پہلے فیسیلیٹیشن ہے تو صحیح کہ آپ جو بھی ریٹرن فائل کریں گے وہی ایکسیپٹ کیا جائے گا، پھر اس کے اوپر اگر کوئی سسٹم تو وہی ہے، لیکن اس کو وہ جیسے آپ نے کہا یہ ایک تو لٹریسی کا پرابلم ہوگا کہ وہ دوسرے کے پاس چونکہ جاتا ہے. یہ ٹیکس پریکٹیشنر کا ایک رول ہے اس میں. تو ٹیکس پریکٹیشنر میرا خیال ہے کہ ایک تو فیسیلیٹیشن ہے نا، ان کو ٹیکس پیئر کو فیسیلیٹیشن دی جاتی ہے. تو اوور آل تو پرابلم ہے، خاص طور پہ جو بندہ مطلب سیلریڈ پرسن ہے تو ان کے لیے تو بڑا پرابلم. وہ ٹیکس پریکٹیشنر سے ڈیل کرے، میرا خیال ہے وہ ڈائریکٹ بھی کرنا چاہیے اس کو، اور میرا خیال ہے بہت کرتے بھی ہیں بہت سارے لوگ، لیکن اس کو مزید ڈیفائنڈ کرنے کی ضرورت ہے. سر اس میں سمپلی اگر وہ ایک رکھ لیں، آپ ایک سنگل پیج کا ایک فارم رکھ لیں، وہ دیں جیسے یورپ میں انہوں نے. ہاں سر اس میں یہ ہمارے تو ہر سال اس طرح سے کیا جاتا ہے کہ ہر سال وہ فارمیٹ کو چینج کر دیا جاتا ہے. میرے جیسا بندہ جس نے ساری عمر ٹیکس کو ڈیل کر رہا ہے، جو دونوں سائڈوں کے اوپر رہا ہے، اس کے لیے
دیکھیے مجھے بھی وہ کئی دن تک اس کے اوپر ریسرچ کر کے پھر میں اس نتیجے پہ پہنچتا ہوں کہ یہ اگر اس طرح کیا جائے تو یہ ٹھیک ہے. اور مجھے یاد ہے کہ وہ بعض ہمارے وہ ممبر صاحبان تھے وہ مجھے کنسلٹ کیا کرتے تھے کہ یار یہ جو 153(1)(b ہے اس کو آپ کیسے ڈیل کرتے ہیں, تو وہ میں ان کو بتاتا تھا کہ بہرحال جی بڑا ٹیکنیکل ایشو ہے, اس پہ لمبی بحث چلتی رہتی ہے ہر وقت. ہم کوشش کرتے رہیں گے اب آگے, کیونکہ بجٹ بھی آنے والا ہے تو بجٹ کو کس طرح سے کیا پرپوزل دے سکتے ہیں ہم کوشش کریں گے. بڑی مہربانی آپ کی, آپ تشریف لائے جناب قمر صاحب, ڈاکٹر صاحب, بڑی مہربانی آپ کی. تو انشاءاللہ پھر آئندہ کسی پروگرام میں پھر ملتے ہیں. تھینک یو. ناظرین, ہم نے کوشش کی کہ آئندہ آنے والے بجٹ میں کیا بہتری لائی جا سکتی ہے اور کس طرح سے لوگوں کو بھی فیسیلیٹیٹ کیا جا سکتا ہے اور ٹیکس سسٹم کو کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے تاکہ ہم معاشرے میں بہتری لا سکیں اپنے ٹیکس کے سسٹم میں اور جنرل معاشی ترقی کے لیے رول پلے کر سکیں اور ملک کو بہتری کی طرف لے جا سکیں. آئندہ کسی پروگرام میں پھر حاضر ہوتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.